کے ایک یہاں کے علاقائی شاعر میں, انہوں نے مجھے کہا تھا کہ ذرا بات میں پھروانا, لیکن چونکہ ترتیب اس طرح سے کچھ میں نے مشاعرے کی کہ انہیں میں ان کو زیادہ وقت لگ گیا مجھے پڑھانے میں. میں گزارش کرتا ہوں جناب مشتاق احمد مستر صاحب سے کہ وہ مائک پر تشریف لائیں اور اپنا کلام پیش کریں. جناب مشتاق احمد مستر صاحب. سامعین کرام, آپ بہت ہی اچھے سامعین ہونے کا ثبوت پیش کر رہے ہیں. میں چار مصروں سے اپنے شعری سفر کا آغاز کرتا ہوں. عمر بھائی جی ارشاد, توجہ چاہوں گا. تیری آنکھوں تک, تیری آنکھوں تک جب آنکھوں کی رسائی ہو گئی, تیری آنکھوں تک جب آنکھوں کی رسائی ہو گئی, بات کچھ بھی نہ تھی انگشت نمائی ہو گئی. بات کچھ نہ تھی انگشت نمائی ہو گئی. ایک غالب کا شعر ہے کہ جب آنکھوں سے ہی نہ نکلے تو پھر لہو کیا ہے. اس شعر کو دھیان, اس مصرے کو دھیان میں رکھ کے اس شعر کو دیکھیے کہ دل سے نکلے جب دھواں آنکھ سے ہو بارش بھی. بالکل ادب سنیے آپ. دل سے نکلے جب دھواں آنکھ سے ہو بارش بھی, تو سمجھ لو عشق میں پوری کمائی ہو گئی. واہ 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 واہ. دل سے نکلے جب دھواں آنکھ سے ہو بارش بھی, تو سمجھ لو عشق میں پوری کمائی ہو گئی. اور چار مصرے اور کہ سکم کے جنگ, سکم کی جنگ اپنے ملک میں جب ہار جاتے ہیں. واہ. سکم کی جنگ اپنے ملک میں جب ہار جاتے ہیں, پرندے کر کے ہجرت تب سمندر پار جاتے ہیں. واہ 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 واہ. سکم کی جنگ اپنے ملک میں جب ہار جاتے ہیں, پرندے کر کے ہجرت تب سمندر پار جاتے ہیں. جنہیں وعدہ وفا کرنا نہیں آتا وہی لوگ, جنہیں وعدہ وفا کرنا نہیں آتا وہی لوگ جہاں میں عشق کی بازی ہمیشہ مار جاتے ہیں. واہ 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 واہ. چار مصرے اور پیش کر رہا ہوں کہ روح مضطر دل بیتاب ہوا جاتا ہے. روح مضطر دل بیتاب ہوا جاتا ہے, پیار کے دو بول میں تیرا کیا جاتا ہے. دل مضطر, روح مضطر دل بیتاب ہوا جاتا ہے. واہ. پیار کے دو بول میں تیرا کیا جاتا ہے, میرا دل بھی ایک کرائے کا مکان ہو جیسے. میرا دل بھی ایک کرائے کا مکان ہو جیسے, جو بھی آتا ہے ٹھہرتا ہے چلا جاتا ہے. واہ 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 بھائی, واہ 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 واہ. جو بھی آتا ہے ٹھہرتا ہے چلا جاتا ہے. حضرات چار مصرے اور میں پیش کر رہا ہوں, اس کے بعد ایک پوری غزل پیش کروں گا. رسوا ہر در پہ ہوئے ہوش ٹھکانے آئے. میں گزارش کروں گا کہ آپ تالیاں بجائیں نہ بجائیں, لیکن شعر کی گہرائی تک ضرور جائیں, شاعری کو سمجھے کہ رسوا ہر در پہ ہوئے ہوش ٹھکانے آئے, ہار تھک کے تیرے در پہ سر جھکانے آئے. واہ. رسوا ہر در پہ ہوئے ہوش ٹھکانے آئے, ہار تھک کے تیرے در پہ سر جھکانے آئے. اور یہ شعر خاص توجہ چاہوں گا کہ زندگی میں گرد پا مجھ کو سمجھنے والے. واہ. زندگی میں گرد پا مجھ کو سمجھنے والے, بعد مرنے کے اپنے کندھوں پہ اٹھانے آئے. واہ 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 واہ. ایک شعر نوجوانوں کے کی نظر کر رہا ہوں کہ جاویداں کر دیا یوسف سے شناسائی نے. جاویداں کر دیا یوسف سے شناسائی نے, بخش دی عزت اسے مصر کی رسوائی نے. بخش دی عزت اسے مصر کی رسوائی نے, سنتے آیا تھا میں کس سے حسر سامانی کے. واہ. عمر بھائی جی ارشاد. سنتے آیا تھا میں کس سے حسر سامانی کے, کر دیا قائل مجھے تیری یہ کنگنائی نے. کیا بات ہے. واہ واہ. سنتے آیا تھا میں کس سے حسر سامانی کے,
कर दिया कायल मुझे तेरी एक अंगड़ाई ने। वाह, एक गजल में क्या सही नहीं, एक गजल सुनिए कि नजर, अरे मुशायरे मुशायरे तरन्नुम में अच्छे लगते हैं, हम लोग तहत में पढ़ने वाले हैं। एक छोटी सी सादा, बिल्कुल सादा सी गजल है, मैं पेश करता हूँ, उसके बाद अपनी जगह लेता हूँ। कि नजर अपने बुजुर्गों से झुका के बात करता है, नजर अपनी बुजुर्गों से झुका के बात करता है, वो हर एक से हमेशा मुस्कुरा के बात करता है। सरे महफिल न खुल जाए कहीं राज इसलिए अक्सर, सरे महफिल न खुल जाए कहीं राज इसलिए अक्सर, वह कुछ लहजा बदल के और कुछ घुमा के बात करता है। वाह, एक शेर मैं तवज्जो चाहूंगा इस पर, और ये हदीस भी है कि खुदा करता नहीं हरगिज कबूल उस शख्स का सजदा, खुदा करता नहीं हरगिज कबूल उस शख्स का सजदा जो अपने बाप से भी सर उठा के बात करता है। वाह, वो शब में फूल खुशबू चांद जुगनू तारे शबनम से न जाने क्या अकेले में बुला के बात करता है। आगे शेर मैं पेश करता हूँ कि खिजा का अंदेशा है बागबां का खौफ भी उसको, मगर वो फूल फिर भी मुस्कुरा के बात करता है। वाह, किसी नाशना से यूं नहीं करता कलाम मुस्तर, हर एक को पहले वो अपना बना के बात करता है। अब आइए तरन्नुम के शायरा और शायर आपके सामने हाजिर होंगे।